السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں رضوان نزا اور آپ سب دیکھ رہے ہیں رضوان وائس یوٹیوب چینل۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو مائرہ نام کا معنی اردو میں بتاؤں گا، ساتھ ہی ساتھ میں اس نام کا لکی نمبر، موافق دن، موافق رنگ، موافق پتھر اور موافق دھاتو سبھی چیزیں ڈیٹیل میں بتاؤں گا۔ تو ان سب چیزوں کو جاننے کے لیے آپ میرے ساتھ ویڈیو میں اینڈ تک بنے رہیے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ناظرین، آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک آپ نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں۔ اگر آپ نے چینل کو آلریڈی سبسکرائب کر رکھا ہے تو بہت بہت شکریہ ناظرین۔ بنا کسی دیری کے چلیے ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ مائرہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ مائرہ نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ مائرہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 3 مانا جاتا ہے۔ مائرہ نام کا مطلب اچھے کام کرنے والی یا قابل تعریف یا عمدہ و اعلیٰ ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں اتوار اور منگل اور جمعرات شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسو کے حساب سے تانبا شامل ہے۔ مائرہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سنہری، نارنگی، سرخ شامل ہیں۔ مائرہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں سبز قیمتی پتھر شامل ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ کو ایسی اچھے ناموں پہ ویڈیو چاہیے ہو تو ہم سے نیچے کامنٹ میں بتا دیں، ہم آپ کی مرضی کے مطابق آپ کے پسندیدہ ناموں پہ ویڈیو بنا دیں گے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم آپ کے لیے ایسی اچھے ویڈیو بناتے رہیں گے، اس لیے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو کلک کر لیجئے۔ میں رضوان نزا ملتا ہوں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے۔ میرے جانے ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔